عشان قرواجل ما نلقى اولاد ما نلقى سمجھاوا حالت ایمج علاقان بنن تی کمشن خاطر سانی فرما بردری سانی راحت موجود اولاد میلے کم موجود راحت واتنائن آسائش واتنائن گرواجن میلے لتسکون الہی تاکہ انسان کا سکون اختیار یہ گرواجن بنے بے سکون سامان اولاد بنے عذاب سامان حالانکہ ایمج علاقان بہت کرمی تھی ایم حشرات چھ سوش سکے موجود چھ ناس انسائل سوش انسان پریشان کر خوف کرنا اگر ایک علاقہ سلاحون ایک سی علاقہ سلیسل سیسو پریشان لیے لیس ناس خوف ایسا سی علاقہ سلاحون اگر اکس سبونی اچھے ہونا حضرت سفینہ اس اکس صحابی اسو مشکا شریف اس مجھے روایت کہ حضرت سفینہ بشڑو کافلس دیش صاحب سے انہوں نے اک کافلس پگن حضرت سفینہ اس کافلس شنگ حضرت سفینہ انتی ترہو لڑ اتی ہم بوجھ باقی سفینہ رضیلات میں گنا حسیار کیا تم اس مجھے زیر پام نیندرا اتی سو حسیار کو کافل بشو مگر جنگلن ہوں سفر اس گائیڈ اس اس کافل والے سے درومت میں مجھے پائی کبر کیا شکا سن حضرت سفینہ کر عقل منی روکیو ایتھی دوبن اگر کافل ہوئے میں واپس یہ پلٹن تیم تیم دیمین اس لوگ نے افراد فارد چن ایسید کیا چھوٹو نفر تیمین واپس تو تیم دیمین پڑا اترو اس لئے اوڑو ڈھیلے بھی کیا حضرت سفینہ فرما رضی اللہ عنہ واسا روکیو اس ایک سی جائے مگر جنگل چھو ہم خطرناک جنگل چھو صرف ایم سو اوس تیم حضرت تجھ گفت ہے زائن میں ہم نے کرو سو سو حضرت سفینہ فرما میں ہوں بسم براس اس کیف یا عبال حارس اسے عبال حارس وانا سہا انہی اچھ دیم اس اس اے سہا اچھی ہو اچھی اس بسے نبی سن بلے میں مصدا حضرت سفینہ فرما اچھی رو کیوں اس برونٹ پکنی کے میں کلس کلس تھا اس بشوس نبی سن بلا اس اس کافلہ کے بعد مقل سو بشوڑے میں کافلہ میں شاید پتا ہوئی کہ سکوت وہ کیا ہوت وقت کا برچ میرا لاو کافلہ سے میرا لاو سے برابر واتنو سہا کافلہ سے برابر واتنو کس اس فرما بردی کر خصوص فرما بردری گرواجن کم خطر ہے فرما بردری باپ تھی سو اس نے فرما بردری باپ ہے مگر تیمہ صحابی تیمہ خدا سے برگزیدہ بند فرما بردار بند سو کو تیز اطاعت اشن گرواجن اطاعت کر اشن اولاد اطاعت وجہ کیا چھ اس بلے خدا سے بھاگی یہ مستعبی کر اس خلاف بغاوات ہے آپ بزرگ اس آخری کات چھو سو اس نے بچھو کنسات پنس خرس کرن سو ہے کنسات چھو بندکن سو خوڑ کرن خوڑ کوشت مجھ فرو بوشن خرس چوک دون کی خرس دیدم نو چوک ا موجب کی بوجم خرس کیا مجال چھ کریا نافرمانی ایشو کمتا نافرمان نون بنو سو کوس نون خال مو مال یہ بن تو تا نو نافرمان کی دنے تم سو نافرمان بن اسے کتنا پوتوئی ش میں بری کر رب سے سلا فرو ہی گس فرما بردار نون بس توب کرن سو خالص صحیح پڑھ سوال دیوانا اگر کس اولاد نافرمان گرواجی نافرمان ہمسایہ نافرمان یا کنتے ادبار پریشان سبب کیا چھ سبب چھ گنا میں کیا کروں نش اولاد سے جواب دیں نش گرواجی جواب دیں نش کوٹن کچہری پھیر تل کیا کروں اللہ تعالی سو جو رجوع یا اللہ تعالی سوری گو میں چاہیے نا فرمانی سے یا اللہ اگر میں موافق بنے تو میں رہ گس ان تمام حالات گس بیمار کو سبب کیا بنو خدا سے نا فرمانی اس لیے اگر اللہ تعالی رہ گس سوری مسئلہ گس نا حالات اکوئی تمام مسئلہ اکوئی حل سو خدا سے فرما بول باقی دویم کا حل چھنا کوٹن پھر تو افسر پھر تو کمن تا پھر تو اولاد بر تو جہلن مس کتنا بر تو نا فرمان گو ات ان نہ کہیں مسئلہ ان کی جاس اس تمام زمین و خالق مالک چھ حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام اس او اخر مطلب سے موسی اگر کا دشمن کس تا تیر لگاون کت پر بچو تے جو تیر نہیں کت پر بچو اس گسو تے تیر نہیں محفوظ رہ سی موسی علیہ السلام فرموس پگا ونے چھ مس وہی گس نہ بولے پگا مس جواب چھ اللہ تعالیٰ کر فریاد اللہ تعالیٰ ایک سب بندن کر سوال اگر کہ تیروں نے بچت کت پر بچ اللہ تعالیٰ فرمو موسیٰ تمس انسان اس مطلب تمس تیر لگاون والی سوچ لکھتو تمس سوچ تمس سوچ نالمت کر تیرے قدمن میں چھبیون یہ سو تیر لگائے تم بہن کے تم کسی بار تم تیر سمجھاو خوشی آپ بزرگا فرماون بلائی تیر اور کیا شو ہاں بلائی تیر اور کما فلک ہے بلائے بلا کو مصیبت پریشانی آفت بلائے تیر اور کما فلک ہے اللہ تعالیٰ شن تیر چلا مصیبت آفات بلیات پریشانی بلائے تیر اور کما فلک ہے چلانے والا بندہ مومن کو پریشان کا نظر یہ کور اللہ تعالیٰ پریشان غم سوجس مصیبت سوجس اللہ تعالیٰ نے بلائے تیر اور کما فلک ہے چلانے والا شہنشاہ ہے اسی کے زیر قدم اما ہے سوائے اس کے مفر نہیں شاعر فرمان اگر سکون ضرورت چھ دل کیا سوائے خدا سے فرما برداری ورشن چارے دل کو بھی نہیں
چارے چھن بالکل ہر دم ہر لمحہ ہر لحظہ چھ تمسوس ضروری فرما برداری اگر سکون زندگی گزار اگر دنیا راحت چھ حاصل کرے اور جنت چھ حاصل کرے یتک سکون طریق سکون خدا سن بندگی ورا چھن چارے کہ یہ غلط سوری ڈسکو ڈانس یہ ننگنا چھ فلم یہ ڈر کی تمام تمام چیز الوداع کرے اد ہے خدا سن بند صحیح بندگی دنیا سمجھ کرے اور صحیح زندگی نقش پریشانی اللہ تعالی کرے ہم اللہ پاک دین و نماز عمل کرو